जी जनाब, मैं हूं प्रोफेसर जेठानंद राही और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज जो हस्ती मेरे साथ बैठी हुई हैं वो हैं प्रोफेसर मसूद परवेज़ दुरानी साहब। और मोस्टली उनको जो है कॉलेज के अंदर जो है वो एमपी दुरानी के नाम से जाना जाता था, लेकिन उनका पूरा नाम जो है वो मसूद परवेज़ दुरानी है। और दुरानी साहब के बारे में अब जो पिटारियंस है स्पेशली, तो मैं उनका कितना तारुफ करवाऊँ, आप सब लोगों को पता है। दुरानी साहब की सर्विसेज जो हैं वो कॉलेज के लिए बहुत लंबे अरसे तक जो है वो कॉलेज में रहे हैं और बहुत ड्यूटीज़ की हैं उन्होंने। वाइस प्रिंसिपल भी रहे हैं काफ़ी सालों तक, और कोई भी ऐसी ड्यूटी नहीं है मेरा जहाँ तक मेमोरी है जो उन्होंने ना की हो। मज़ीद जो है दुरानी साहब ख़ुद हमें बताएंगे। तो दुरानी साहब, आप हमें सबसे पहले तो ये बताएं कि आपके नाम के साथ जो ये लगा हुआ है मसूद, फिर परवेज़, फिर दुरानी, तो सरनेम है आपका, लेकिन ये परवेज़ क्या है? जेठा साहब, ख़ानदानों में अपनी अपनी रिवायात होती हैं। कुछ लोग अपने आबा व अजदाद के नाम पर नाम रखते हैं, कुछ लोग मशहूर लोगों के नाम पर नाम, कुछ इस्लाम के नाम इस्तेमाल करते हैं। तो उन दिनों में एक मशहूर अदीब थे जिनका नाम मसूद परवेज़ था, तो मेरा नाम उनके नाम पर रखा गया। अच्छा अच्छा। तो सर, अपना बचपन के बारे में बताइए, सर फैमिली बैकग्राउंड के बारे में अपनी। मैं तो दुर्रानी ख़ानदान जो है वो कंधार से शिफ्ट होकर पेशावर आया था। जी सर। 1890 में। जी सर। और उसके साथ ही मेरे दादा भी आए थे। जी सर। तो चौक नासिर खान में मोहल्ला फ़तेह खान था जहाँ पर कि मैं पैदा हुआ। जी सर। मेरे आबाद की वही जगह थी रहने की। और वो गवर्नर ऑफ पेशावर होके आए थे, और फिर उसके बाद वो आहिस्ता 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 पीछे जाते गए, और तारीख़ में नकूश तो हैं लेकिन अब कुछ बाकी नहीं है। तो अपनी फैमिली के बारे में सर बताइएगा अपने। चौक नासिर खान में 1942 में 22 जून 1942 में मेरी पैदाइश हुई। जी सर। मेरे वालिद साहब उन दिनों में कालका में थे। जी सर। और कालका में वो ग्रेड 1 के ऑफिसर थे, क्लेम्स इंस्पेक्टर। जी सर। तो पाकिस्तान बन गया था जब जब मेरी पैदाइश हुई, उस वक्त तो ग्रेड 1 के क्लेम्स इंस्पेक्टर थे। और फिर मैं नौशहरे में पला बढ़ा, फिर उसके बाद पेशावर में आ गए, फिर उसके बाद कालका शिमला में पोस्टिंग हो गई। फिर वो 1947 तक वहाँ पर रहे। फिर उसके बाद वहाँ से उनको पाकिस्तान बन गया था, तो उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा के और पाकिस्तान आ गए। 1948 में नौशहरा आ गए। जी सर। और नौशहरे में तकरीबन 1 साल रहने के बाद उन्होंने रिटायरमेंट ले ली। जी सर। तो उसके बाद फिर हम लोग पेशावर में आ गए, और पेशावर में मोहल्ला काली बाड़ी में हम लोग रहते थे, फिर सदर रोड में रहते थे। जी सर। तो इस तरह फिर आखिर में जाके हम नौथिया में शिफ्ट हो गए और वहाँ पर हम रहे। तो बचपन मेरा जो है वो ज़्यादातर चूँकि कालका और शिमला में गुजरा, जिसकी वजह से वो उर्दू मुझे अच्छी खासी बोलनी आ गई। जी सर। और मेरे बड़े भाई हैं ज़फ़र वहीद दुरानी, वो विंग कमांडर रिटायर हुए, और उन्होंने एडवर्ड्स कॉलेज से तालीम पाई। उनको देखते हुए मुझे भी एडवर्ड्स कॉलेज में दाखिला दिया, जो फिर पेशावर का बेस्ट कॉलेज था। वहाँ से बीएससी करने के बाद मैं चला गया इस्लामिया कॉलेज। जी सर। वहाँ पर मैंने तालीम हासिल की। फिर उसके बाद पेशावर यूनिवर्सिटी से मैंने एमएससी किया फ़िज़िक्स में। जी सर। मेरा फ़िज़िक्स में मियाँ मजीद साहब थे, तो उन्होंने मुझे एडवाइस किया था कि आप मैथमेटिक्स में ना आएँ, तो फ़िज़िक्स में आए, नया डिपार्टमेंट खुला है। तो वो मैंने फ़िज़िक्स जो है वो ले ली, और करने के बाद सर अपनी फैमिली, अपने वालिद साहब के और अपनी वालदा के बारे में हमें कुछ बताएं। वालदा मेरी जो है वो मुल्तान से थी। जी सर। और वो वालिद साहब तो पेशावर की पैदाइश थे। जी सर। और दोनों की शादी सन 1925 में हुई। जी सर। तो इस तरह ये फैमिली जो है, फिर चूँकि रेलवे में थे तो कभी जंग मंगियाना, कभी
یہ جو کوہاٹ کے آس پاس کے اسٹیشن درسمان پرکھو ڈھیری، جی سر، تو اس طرح کے اسٹیشنوں پہ ان کی پوسٹنگ ہوتی رہی تھی شروع میں. اور پھر میرا جو بڑا بھائی تھا وہ تو اچھی ایم ایس سی کرنے کا ایم اے میتھمیٹکس کیا انہوں نے، اور پھر وہ کیڈٹ کالج جو لول ٹوپا میں تھا اس کے اسپورٹس آفیسر اور میتھمیٹکس کے ٹیچر ہوئے. تو پھر وہیں سے وہ ریٹائر بھی ہوئے، پھر وہ ایئر فورس میں چلے گئے. جی سر. اسی طریقے سے میری جو ہم دو ہی بھائی ہیں. جی سر. اور بڑی بہن جو ہے میری وہ ہاؤس وائف ہے، اس نے بھی ادیب عالم کیا تھا. جی سر. اور وہ یونیورسٹی میں فرسٹ بھی آئی تھی. جی سر. اسی طریقے سے میری جو اور بہنیں ہیں رضیہ، عذرا اور ذکیہ، وہ بھی ماشاء اللہ اپنے گھر بار کی ہیں، اور اچھا وقت گزر رہا ہے ان کا. سر کتنے ٹوٹل بہن بھائی کتنے؟ 2 بھائی اور بہنیں کتنی ہیں سر؟ 2 بھائی اور 4 بہنیں. 4 بہنیں ماشاء اللہ. تو یہ جو ہے یہ ایک ہیپی فیملی تھی. لیکن چونکہ ریلوے میں کسی ایک جگہ پر جم کے کسی شہر میں رہنا نہیں ہوتا تھا، ٹرانسفر ہو جاتے تھے. جی سر. تو اس وجہ سے، لیکن جب ریٹائرمنٹ کے بعد ہم لوگ نوتھیا میں آئے تو ہم نے سیٹلڈ لائف گزاری. جی سر، مجھے بھی شرف حاصل ہوا. آپ کے والد صاحب پٹاروں میں ہوتے تھے، اور ان کو اگر میں غلط نہیں ہوں تو آغا جی کہتے تھے. جی سر بالکل بالکل. تو ان سے بھی کبھی ہماری جب میں ہاؤس میں آتا تھا تو آپ نہیں ان کے تو شاگرد جو میرے تھے وہ سر. میرے زیادہ نہیں، آغا جی کے زیادہ تھے. نہیں تو ماشاءاللہ ان آتے سے تھے اور دینی اور دنیاوی اور شعر و شاعری، اور اس میں وہ اس طرح حاصل کرتے. نہیں سر ماشاءاللہ کیا پرسنالٹی تھی. اور ان کو دیکھ کر ہمیں لگتا تھا کہ دورانی صاحب جو دورانی صاحب ہیں تو وہ والد صاحب کی انسپریشن اور والدہ کا سارا اثر آپ پر. پھر آپ کے بھائی سے بھی ملاقات ہوئی تو وہ بھی ایسے لگتا، مجھے تو ایسے فیل ہوتا تھا جیسے آپ کی کاپی ہوں، جیسے کلوننگ کہتے ہیں. ایسے ہے یا نہیں؟ سم تھنگ لائک دیٹ. کافی شکل ملتی تھی. جی سر. سر اس کے بعد ہمیں یہ بتائیے کہ یہ آپ کی جرنی جو ہے ایم ایس سی تو آپ نے کیا پشاور سے، تو یہ کس طرح جو ہے کیڈٹ کالج پٹارو کہاں سے آ گیا بیچ میں؟ کچھ چیزیں جو ہیں وہ قسمت میں لکھی ہوئی ہوتی ہیں. ڈیسٹنی. ہاں، وہ خود راستے بنتے جاتے ہیں. تو میں نے جب ایم ایس سی کیا تو میرا بھی رزلٹ نہیں نکلا تھا. اچھا سر. اور مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا. والد صاحب نے خود ہی اپلیکیشن لکھی. اچھا سر. اور ان کے ہینڈ رائٹنگ میں اپلیکیشن جو ہے پٹارو میں بھی موجود ہے، اپلائی کر دیا. اور پھر مجھے انٹرویو کی کال آئی تو میں کہا تیار ہوں انٹرویو. آپ کو حیرت نہیں ہوئی کہ یہ؟ بہت حیرت ہوئی کہ یہ ان دنوں میں دو جابس تھیں. ایک تھا سر سید کالج میں لیکچرر کا، اور ایک تھا کیڈٹ کالج. سر سید کہاں سر؟ پنڈی میں. پنڈی میں. ہاں، تو وہاں پر اپلائی کیا ہوا تھا، تو وہاں سے مجھے کال آئی تھی اور یہاں سے پٹارو سے آ گئی. تو والد صاحب نے کہا کہ نہیں، پٹارو از بیٹر، تو آپ سر سید کی طرف نہیں جاؤ، ادھر انٹرویو دو. تو اس طرح میں. سر آپ کے والد صاحب دور اندیش تھے نا؟ بہت دور اندیش. آپ تو یہ چاہتے ہوں گے میں گھر کے قریب رہوں. ظاہر ہے، چونکہ میرا بھائی بھی لوٹوبا میں کیڈٹ کالج میں تھا. اور اگر آپ اس وقت شادی شدہ ہوتے تو ہماری بھابھی بھی چاہتی کہ ادھر ہی رہ جائے. نہیں بالکل ایسا ہی ہے. اچھا سر، تو شروع میں آپ پٹارو آئے 1968 میں اگر میں غلط نہیں ہوں. جی. اچھا، اس آپ کا جو انٹرویو لیا تو اس وقت پرنسپل صاحب کون تھے؟ کمانڈر فیروز شاہ تھے، کلیم صاحب تھے. اچھا کلیم صاحب بیگ اٹھا کے، اور مجھے یاد ہے وہ کس جگہ انٹرویو ہوا سر؟ یہ کوئی اس کی ایئر فورس کی کوئی تھی. کراچی یا نہیں، پنڈی میں. پنڈی میں انٹرویو لینا؟ آل اوور پاکستان سلیکشن تھی نا. اچھا. میرے وقت میں مائی اپوائنٹمنٹ واز دی لاسٹ اپوائنٹمنٹ فرام آل اوور پاکستان. اور پنڈی میں، لاہور میں، کراچی میں، یہ سب جگہ سے انٹرویو کرتے ہوئے سلیکٹ کرتے تھے. اور اسی طرح اسٹوڈنٹس بھی اسی طرح ہی ہوتے تھے. تو وہاں پر مجھے انہوں نے سر یہی تو وجہ ہے کہ ہمارے جو پرانے اسٹوڈنٹس ہیں وہ یاد کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں سر اب وہ پرانے ٹیچرس نہیں رہے. یہ نہیں، اب ان کو یہ کیا پتا کہ پہلے ٹیچر سلیکٹ ہوتے تھے آل پاکستان لیول پہ. اور اس کے بعد جب 1 یونٹ بن گیا تو پابند کر دیا گیا کہ آپ ٹیچر جو ہے صرف سندھ سے ہی سلیکٹ کریں گے. اچھا، پھر کیڈٹس ہمیں یہ بھی کہتے ہیں کہ سر وہ آپ کا جو زمانہ تھا اب ویسے ٹیچرس نہیں ہیں. میں نے کہا بیٹے میں آیا تھا 1977 میں، اب چل رہا ہے 2022، تو جو اویلیبل ٹیچرس ہوں گے پورے سندھ میں تو اسی میں سے تو چننا ہے نا سر، مجبوری ہے نا.
تو اگر ایجوکیشن کا معیار ہمارا اوپر ہوا ہے تو بیٹر ٹیچر آئیں گے، لیکن اگر آن دا ہول ہمارا معیار نیچے آیا ہے تو ٹیچر بھی تو ویسا ہی آئے گا. سر میں صحیح ہوں یا غلط ہوں؟ آپ صحیح کہتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اس کے پیچھے بیسک جو چیز تھی وہ انگریز کا فلسفہ تھا. جی سر. کرنل کومز کو پتا تھا کہ یہ ٹوٹل ڈیڈیکیشن والی جاب ہے، اس میں پارٹ ٹائم نہیں چلتا. جی سر. تو اس طرح اگر وہ پشاور سے مجھے لے کر آئے تھے تو میں نے کہاں جانا تھا، پھر اتوار کو بھی وہیں اور سیٹرڈے کو بھی. تو وہاں جتنے ٹیچرز تھے، کوئی لاہور سے تھا، بھٹی صاحب گجرانوالہ سے تھے، سعید صاحب لاہور سے تھے، اور جتنے سینئر ٹیچرز تھے یہ سب کے سب پنجاب سے یا ادھر ادھر سے لے کر آئے گئے تھے. تو اس نے سب کو اکٹھا اسی لیے کیا تھا کہ یہ ہر وقت اویلیبل ہوں گے. جی سر. اور ہم نے بھی اسی بات کو سمجھتے ہوئے، کیونکہ ان دنوں میں خط بھی 3-4 دن لگتے تھے اس کو آنے جانے میں، تو اگر یاد بھی آتی تھی تو وہ بھی 3-4 دن کے بعد سنائی دیتی تھی. تو اس طرح اس نے جو حکمت عملی اختیار کی تھی وہ یہی تھا کہ دور سے لوگوں کو لے کر آؤ تاکہ وہ ڈیڈیکیٹڈ فل ٹائم وہ کر سکیں. جی. اچھا سر، آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. آپ نے جب پٹارو جوائن کیا تو اس وقت وہ ان ٹیچرز کے نام بتائیے جو اس وقت مطلب اویلیبل تھی فیکلٹی. عظیم صاحب تھے. عظیم صاحب تھے. حسن الدال سے آئے تھے. جی سر. فضل صاحب تھے، ڈاکٹر فضل، وہ پی ایم اے سے آئے تھے. جی سر. اور اسی طریقے سے بھٹی صاحب تھے. جی سر. اس کے سینئر سعید صاحب تھے. جی سر. فزکس کے. اور پھر زمان صاحب تھے. جی سر. پھر اس کے بعد طور صاحب تھے. جی سر. عبدالحاد صاحب تھے. اور یہ تو بڑے بڑے نام تھے جو کہ تھے. پھر اس کے بعد قمر الزمان صاحب تھے، یوسف زئی، پھر وجی صاحب تھے، جانو ممتاز تھے، جیول ٹیچرز. سر یہ آپ نے جو نام لیے ہیں تو جتنے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے تو ریئلی واقعی جن کو وہ انگلش کا ورڈ ہے نا، جائنٹ آف دا ٹیچرز، لائک جائنٹس، جن کو میں نے دیکھا. ان کا جانو ممتاز کا میرے خیال ہے 6 فٹ 2 انچ قد تھا اور وہ ٹینس کھیلتے تھے. جی سر، میں ہوتا تھا وہاں ٹینس کورٹ پہ. اور اتنا خوبصورت انسان تھا، اور فزکس پڑھانے کا ان کا جو انداز تھا وہ اسٹوڈنٹ جو ہے اس کے اوپر چھاپ لگی ہوئی لگتی تھی کہ یہ استاد اس کا جانو. میں نے دیکھا سر ان کو کلاس میں پڑھاتے ہوئے، ماشاء اللہ سر. لیکن گیم میں بھی جو اچھل کے جو مارتے تھے اور وہاں جو گپ شپ ہوتی تھی اور شاؤٹنگ ہوتی تھی وہ بھی کیا مزہ آتا تھا سر. میں تو نیا نیا آیا تھا اس وقت. ہاں بالکل. اور ان کا نام بھی لیتے تھے کیا، میکنرو کیا ہو، جان پتہ نہیں کیا، جو چیمپئن جو ان کا نام لیتے تھے. اور پھر فضل صاحب کی کیا باتیں وہاں ٹینس کورٹ کی، جن کو بندہ سینسر کر سکتا ہے لیکن ذکر تو نہیں کر سکتا. اور مجھے سر حیرت ہوتی کہ وہی فضل محمود صاحب یا آپ اور سارے لوگ وہاں بیٹھ کر کیا گپ شپ ہو رہی ہے، کیا لطیفے سکھوں کے اور ان کے، اور وہی فضل صاحب جب آفس میں جائے تو پتہ چلا یہ بندہ ہی دوسرا ہے. ٹوٹلی مختلف. تو سر پٹارو میں جب آپ نئے آئے تو آپ کی فریکوینسی کن ٹیچرز کے ساتھ ہوئی جن سے بہت زیادہ آپ کلوز ہو گئے؟ جی میں تو بالکل ہی نیا تھا. جی سر. اور جب میں گیا تو میں نے چیک براؤن جیسے ریڈ چیک قمیض پہنی ہوئی تھی، بو شرٹ. تو میں گیا تو میں حیران ہو کے ادھر دیکھنے لگا. ان دنوں میں جو ایگزامینیشن آفس تھا وہ اسٹاف روم ہوتا تھا. جی سر. اور وہاں پر کرسیاں وغیرہ رکھی ہوئی ہوتی تھی. تو میں پریشان تھا کہ یہاں تو مجھے کوئی کرسی نظر نہیں آ رہی، میں کہاں بیٹھوں. تو ایک صاحب تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا یہاں آؤ میرے پاس بیٹھو. تو وہ تھے فاروقی صاحب. فاروقی صاحب تھے. میرا خیال ہے یہی وجہ ہے آخر تک آپ کی فریکوینسی ان کے ساتھ. وہ انہوں نے مجھے ایکسیپٹ کیا بہت زیادہ فریکوینسی. ہاں، اور انہوں نے بہت زیادہ دوستانہ ماحول مجھے دیا. پھر اس کے بعد چونکہ زمان صاحب تھے، زمان صاحب کو میری طرح قریدنے کی بہت. ہاں سر. اور وہ بڑے پڑھے لکھے آدمی تھے اور ان کے پاس بہت اچھی لائبریری تھی. لوگ جو ہے ان کو بہت انڈر اسٹیمیٹ کرتے تھے. تو وہ ایک خاص انداز میں ڈسکس کرتے تھے میرے سے، اور بہت ڈیپ تک ہم لوگ جاتے تھے. فاروقی صاحب بھی اسی طرح. اور ان دونوں کے انفلوئنس میں میرے والد صاحب کو بڑا ڈر رہتا تھا
अच्छा, मुझे सईद साहब को और कि कहते ऐसे थे समय पटरी से न कि उतारने ये- दुल्हन ये साहब। कहीं दुरानी साहब को, क्योंकि वो आज़ाद ख्याल के थे, बहुत फारूकी आज़ाद ख्याल साहब थे। और जमान जी, साहब, जी। और वो एक मज़हब के मुताबिक उनका एक ख़ास नज़रिया था। तो वो अच्छा, मेरे जम्मा वालिद साहब का मुझे पता नहीं कि वो हाँ। भी इस तरह सोचते थे। वो तो 2 स्टेशनों में बिलीव करते अच्छा। थे। हाँ, एक पैदाइश और एक डेथ, बस। बस, देयर इज नो थर्ड। my वो ये अल्लाह माफ़ करे उनको, वफात पा गए, लेकिन वही मुझे कहते थे कि दुरानी साहब एक पैदाइश है और एक डेथ है, तीसरा जो है वो नहीं तीसरा पता। कोई स्टेशन नहीं है। हाँ, तीसरा कोई स्टेशन नहीं। नहीं सर, तो बस वो मुझे सर इस चीज़ हाँ, का कभी पता नहीं चला। हाँ, तो वो थोड़ा सा इसकी वजह से वालिद साहब परेशान रहते थे कि बहस मुबाहस में उलझता ज़्यादा है। ऐसा ना हो कि कहीं ज़्यादा उलझ जाए, लेकिन वो सईद साहब ने ये बताया कि आपकी तालीम दी हुई जो है वो अच्छे टेस्ट में है और इंशाल्लाह ये अपनी जगह पर कायम रहेगा। मेरे वालिद साहब हमेशा ये कहते थे कि घोड़े की तरह जिधर मर्जी चरो, लेकिन वो जो रस्सी है ना जो खूंटे के साथ बंधी हुई होती है, उस रस्सी को तोड़ना नहीं है। सर ये बड़ा फिलसफा और बड़ी गहरी बात है करीब जी हाँ, में। तो वो उन्होंने ये कहा कि इस रस्सी को तोड़ो नहीं, तो फिर जिधर मर्जी जाके चरागाह में घूमते फिरो। अच्छा सर, आपकी बात काट रहा हूँ, तो आप जब नए नए आए तो शुरू में आपको इनिशियली जो है मतलब पहली बार जब आपने पिटारो देखा, जैसे जैसे मैंने भी देखा, तो मेरा एक अपना जो है, मैंने भी कभी सुना नहीं था पिटारो वगैरह, तो आप जब फर्स्ट टाइम आए और कॉलेज में घूमे और ये, तो आपको क्या फील हुआ आपको? मैं अपने आप को बहुत बड़ा समझता था। अच्छा सर। एमएससी कर ली थी मैंने, अच्छा। मैं स्पोर्ट्स में बहुत ऊपर था। अच्छा। और मैं तकरीर में और इधर उधर और सब कामों में मुझे कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, तो मैं अपने आप को बड़ा समझता था। लेकिन जूं जूं दिन गुजरते गए तो पिटारो मेरे पे हावी होता गया। अच्छा। फिर पिटारो जो है वो मेरी दस्तरस से बाहर होने जैसा हो रहा था। अच्छा सर। इस वजह से कि उसकी एक्टिविटीज़ और उसकी वो जो थे कमिटमेंट्स और स्टूडेंट्स के साथ और ये वो, तो इट केप्ट मी बिजी ऑल द डे। तो मुझे यही समझ आई कि भाई वो जो एक माहौल था जो एमएससी करने के बाद और बड़ा अपने आप को, वो गलत था। असल चीज़ ये है कि यू हैव टू डिलीवर नॉलेज, यू हैव टू कंस्ट्रक्ट समथिंग, प्रूव योर वर्थ, and construct something which is beneficial for the others as well. सिर्फ ये नहीं कि मैं तो खत्म हो गई, अब ये तुम हो, पिटारो है और पिटारो के स्टूडेंट्स हैं, इनको बनाना है। अरे सर, इंटरव्यू का टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया, 17 मिनट हो गया, तो आज पहला सेशन हम कर लेते हैं और बाकी जो है हम इस यहीं से बात जो सिलसिला शुरू करेंगे और कल पार्ट 2 करेंगे और ज़रूरत पड़ी तो पार्ट 3 भी करेंगे। थैंक यू सो मच दुरानी साहब फॉर टॉकिंग टू अस। अल्लाह ताला आपको सबको, आपकी फैमिली को शाद व आबाद रखे। कल इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू सर।